नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन या रब्बुल आलमीन। आज हम सूरह अल बकरा की आयत नंबर 85 को अरबा कोरा में ठहरा कर देखते हैं। सबसे पहला वक्फ हम करेंगे मिन दियारिहिम पर। मिन दियारिहिम पर वक्फ जब करेंगे तो वर्ष के लिए यहाँ पर तकलील है और बसरी का यहाँ पर दूरी बसरी के लिए इमाला है। और मिनकुम पर मीमुल जमा वाला इख्तिलाफ है, अनफुसकुम पर मीमुल जमा वाला इख्तिलाफ है, हाउलाई यहाँ पर हाउला पर मद्दे मुनफसिल है और हाउलाई पर मद्दे मुत्तसिल है। और सुम्मा अंतुम पर यहाँ पर मीमुल जमा वाला इख्तिलाफ है। तो पहले हम कालून के लिए लेकर आते हैं। कालून के लिए अदमी सिला लेकर आएंगे, मद्दे मुनफसिल पर वो कसर करेंगे, मद्दे मुत्तसिल पर तूल करेंगे और मिन दियारिहिम पर आकर वो अपना वक्फ कर लेंगे पहला। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सुम्मा अंतुम हाउला تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم दूरी बसरी के लिए मिन दियरिहिम कालून के लिए तवस्सुत के साथ लेकर आएंगे, मद्दे मुनफसिल पर तवस्सुत अदमे सिला के साथ। हाउलाई तक़तुलून أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من दियारिहिम दूरी बसरी के लिए मिन दियरिहिम वर्ष के लिए तूल और मिन दियारिहिम पर तकलील। सुम्मा अंतुम हाउलाई तक़तुलून أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من दियारिहिम कालून का सिला पहले मद्दे मुनफसिल पर कसर के साथ और फिर मद्दे मुनफसिल पर तवस्सुत के साथ। सुम्मा अंतुमु हाउलाई तक़तुलून أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من दियारिहिम तवस्सुत के साथ हाउलाई तक़तुलून أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من दियारिहिम उसके बाद आयत के अगले हिस्से की तरफ आते हैं। इसमें तज़ाहरूना को नाफी और दूरी बसरी पढ़ेंगे तज़ाहरूना और अलैहिम पर जो है वो मीमुल जमा वाला इख्तिलाफ है। बिल इस्मी पर नकलुल हरका है, वर्ष इसको पढ़ेंगे बिल इस्मी। वल उद्वान पर हम आकर अपना दूसरा वक्फ कर लेंगे। तो पहले हम कालून के लिए पढ़ते हैं तज़ाहरूना के साथ और मीमुल जमा पर अदमे सिला के साथ। तज़ाहरून अलैहिम बिल इस्मी वल उद्वान वर्ष के लिए बिल इस्मी वल उद्वान कालून के लिए सिला तज़ाहरून अलैहिम बिल इस्मी वल उद्वान हफ्स के लिए तज़ाहरून अलैहिम बिल इस्मी वल उद्वान। अब हम अगला वक्फ जो करेंगे वो हम करेंगे इखराजुहुम पर और अलैकुम इखराजुहुम अलैकुम पर मीमुल जमा है, इखराजुहुम पर तरकीकुर रा है और तुफादुहुम पर ये दूरी बसरी पढ़ेंगे तफदूहुम
اور اسارا پر جو ہے وہ نصارہ والا اختلاف ہے۔ یہاں پہ ورش کے لیے تقلیل ہوگی اور دوری بسری کے لیے امالہ ہوگا۔ تو ہم پہلے پڑھتے ہیں اور وَإِن يَأْتُوكُمْ پر میم الجمع والا اختلاف بھی ہے، ماں بعد حمزہ قطعی آ رہا ہے اور یہاں پر ابدال بھی ہوگا ورش کے لیے۔ تو پہلے ہم قالون کے لیے پڑھتے ہیں عدم صلہ کے ساتھ، اور وہوا کو قالون اور دوری بسی پڑھتے ہیں واہوا۔ عدم صلہ اور واہوا کے ساتھ ہم قالون کے لیے پڑھتے ہیں۔ اخراجہم پر آ کے ہم اپنا پہلا وقف کر لیں گے، پہلا وقف نہیں تیسرا وقف کر لیں گے۔ وَإِن يَأْتُوكُمْ أُسَارَىٰ تُفَادُوهُمْ وَهُوَ مُحَرَّمٌ عَلَيْكُمْ إِخْرَاجُهُمْ۔ حفظ کے لیے وہوا کے ساتھ وَهُوَ مُحَرَّمٌ عَلَيْكُمْ إِخْرَاجُهُمْ، دوری بسری معنی لے کر آئیں گے، تفدوہم کہیں گے، وہوا کہیں گے۔ اسارے تو اسارے تفدوہم وَهُوَ مُحَرَّمٌ عَلَيْكُمْ إِخْرَاجُهُمْ، قالون صلہ مال کسر لائیں گے، وہوا کہیں گے، دو جگہ پر ان کا صلہ مال کسر آ رہا ہے۔ وَإِن يَأْتُوكُمْ وَإِن يَأْتُوكُمْ أُسَارَىٰ تُفَادُوهُمْ وَهُوَ مُحَرَّمٌ عَلَيْكُمْ إِخْرَاجُهُمْ، سلام توسط۔ وَإِن يَأْتُوكُمْ أُسَارَىٰ تُفَادُوهُمْ وَهُوَ مُحَرَّمٌ عَلَيْكُمْ إِخْرَاجُهُمْ، اس کے بعد ورش کے لیے آ رہی ہے، ورش ابدال کے ساتھ سلامات طول کریں گے، اسارا پر تقلیل کریں گے اور اخراجہم پر ان کی ترکیب کو را ہے۔ وَإِن يَأْتُوكُمْ أُسَارَىٰ تُفَادُوهُمْ وَهُوَ مُحَرَّمٌ عَلَيْكُمْ إِخْرَاجُهُمْ، اس کے بعد افتؤمنون پر ورش کے لیے ابدال ہے، پہلے قالون والباقون کے لیے پڑھیں گے۔ افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، ورش کا ابدال، افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، اس کے بعد دنیا پر وقف کریں گے، ورش کے لیے فتح اور تقلیل ہے، دوری بصری کی صرف تقلیل ہے، منکم پر میم الجمع ماں بعد حمزہ قطعی ہے، اور فما جزاء اوپر مد متصل ہے۔ تو پہلے ہم قالون کے لیے پڑھتے ہیں۔ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا، دوری بصری کی تقلیل، فی الحیات الدنیا، قالون کا صلہ مال کسر، ذالک منکم الا خزی فی الحیات الدنیا، قالون کا صلہ ما توسط، منکم الا خزی فی الحیات الدنیا۔ اب ورش آ جائیں گے، اپنی طول لے کر سلامات طول کریں گے، فتح کریں گے، پھر تقلیل کریں گے۔ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا، تقلیل، في الحياة الدنيا۔ عما تعملون پر نافع یعملون پڑھتے ہیں، اور الا پر مد منفصل ہے، کسر توسط طول قرا کے 3 گروہ بنیں گے۔ تو پہلے قالون کے لیے لے کر آتے ہیں۔ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يُرَدُّونَ إِلَىٰ أَشَدِّ الْعَذَابِ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ، دوری بصری ساتھ کسر کر کے آگے آ گئے تھے، ان کو پڑھنا ہے تعملون، دوری بصری آئیں گے، عَمَّا تَعْمَلُونَ،
अब काल्हून पीछे से अपना तवसुत लेकर आएँगे। इला अशद्दिल अज़ाबि वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा यअमलून। दूरी बसरी तामलून लेकर आएँगे, तवसुत उनका आगे आ गया था। बिगाफिलिन अम्मा तअमलून, वर्ष तू लेकर आएँगे और यअमलून पढ़ेंगे। वयौमल क़ियामति युरद्दून इला अशद्दिल अज़ाबि वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा यअमलून। आयत का ये आखिरी हिस्सा जो है ये छोटे वक़ूफ़ के साथ दिया गया, इलाह पर मद्दे मुनफ़सिल है, तो क़ालून कसर करेंगे, क़ालून तवसुत करेंगे और वर्ष जो है वो तूल कर देंगे। और फिर बाकी का हिस्सा है, नाफ़िया को यामलून पढ़ना है, क़ालून पहले यामलून पढ़ेंगे और वर्ष उनके मुवाफ़िक हो जाएँगे, फिर दूरी बसरी तामलून पढ़ेंगे, तो हफ़्ज़ उनके मुवाफ़िक हो जाएँगे। तो हम इस आयत को एक दफ़ा दोबारा रवानी से पढ़ती हूँ, स्क्रीन पर आपके सामने तमाम वजूह लिखी हुई आ रही हैं और उम्मीद है आप साथ में जब दोहराई करेंगे तो आपको आसानी हो जाएगी। सुम्मा अंतुम हाउलाइ तक़तुलून अनफुसकुम व तुख़रिजून फ़रीक़म मिनकुम मिन दियारिहिम हाउलाइ तक़तुलून अनफुसकुम व तुख़रिजून व तवसत के साथ में ज़िला हाउलाइ तक़तुलून अनफुसकुम व तुख़रिजून फ़रीक़म मिनकुम मिन दियारिहिम ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أسارى تفدوهم وهو محرم عليكم إخراجهم وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم وإن يأتوكم
أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا منكم إلا خزي في الحياة الدنيا منكم إلا خزي في الحياة الدنيا فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما يعملون. इसके साथ ही आयत नंबर हमारी 85 जो है वो कंप्लीट हुई और बाकुरा में हमने ठहरा कर देखी, हमने तमाम इख्तलाफात देखे, हमने कुरा को ठहराया। उम्मीद है आपको समझ आई होगी और आपको दोहराई करने में आसानी होगी। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।